یہ تمہارا نعرہ ادھورا ہے، اس جملے کے بعد مجھے اس سے 10 گنا دے دینا، یہ قرآن ہے میرے سر پہ، جھوٹ بولوں یا غرق ہو جاؤں۔ ولی کا دربار ہے، تو ولی کے دربار کی قسم اور حجت ظاہر اور باطن دونوں طریقوں سے بیٹھی ہے۔ مجھے علی سے لے کے امام زمانہ کی غیبت صغرا اور کبرا کی قسم ہے، ولایت صغرا کی قسم، جناب زینب کی تطہیر کی قسم ہے۔ میں جھوٹ بولوں مولا میری شفاعت نہیں کرے، آپ شک کریں مولا آپ کی شفاعت نہیں کرے، کرب جلیل میں نے کہا کہ ان کا تعارف کروا، تو اپنا تعارف کروا رہا ہے، تو اللہ نے کہا یا آدم ھذا خمسۃ ہو فی الطیبین احدم بسمالہی